خوشیاں منانا ہر ایک کا حق ہے، اور دوسروں کو خوشیاں مناتے ہوئے دیکھ کے دوسرے لوگ بھی خوش ہوتے ہیں، ان کی خوشیوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں۔ لیکن آج کل رواج کچھ عجیب سا ہو گیا ہے، وقت بے وقت لوگ اپنا خوشیاں منانا اور آتش بازیاں شروع کر دیتے ہیں۔ صبح کے 2:30 بجے ہیں، 3 بجے ہیں، 4 بجے ہیں، لوگ سو رہے ہیں، بزرگ آرام کر رہے ہیں یا کوئی بیمار ہیں، لیکن یہ آتش بازی شروع، اور اتنی خوفناک آواز کے ساتھ ہوتی ہے جس سے انتہا نہیں۔ تو لوگوں کو چاہیے کچھ تھوڑا سا خیال کریں، کچھ ٹائم کا لحاظ کریں، اور ایسے وقت میں کریں جب لوگوں کو یہ تکلیف نہ پہنچے، کیوں تکلیف پہنچانا لوگوں کو وہ بھی ایک بہت بری بات ہے۔ تو امید ہے آپ لوگ اس پہ غور کریں گے اور اپنی خوشیوں میں دوسروں کو ضرور شریک کریں، لیکن دوسروں کو تکلیف دے کرنا بلکہ ایسا ہو کہ وہ بھی آپ کے لیے خوش ہوں اور آپ کو دعائیں دیں۔ اللہ حافظ۔